بس نعتِ علی جو آ گیا میری زبان پر۔ مجھے بس داد چاہیے، امداد میری نجف کا بادشاہ کرتا ہے۔ بس نعتِ علی جو آ گیا میری زبان پر، جبرائیل مسکرا پڑے آسمان پر، منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آ گھسے۔ نعتِ علی جو لکھا ہے میرے مکان پر، قبلہ کعبہ علی کا ہے، وجہ تعظیم حرم ہے کہ ولی یاد آئے، حج کا مقصد ہے کہ حاجی کو چلی یاد آئے۔ میں نے رکھی ہے دیوار میں نشانی تاکہ میرے گھر میں میرے بندوں کو علی یاد آئے۔ میں نے رکھی ہے دیوار میں نشانی تاکہ میرے گھر میں میرے بندوں کو علی یاد آئے۔ میں کیا کیا بتاؤں، کیا ہے علی؟ اعلیٰ کو علی کہتے ہیں، بالا کو علی کہتے ہیں، افضل کو علی کہتے ہیں، بلند کو علی کہتے ہیں، مشکل کشا کو علی کہتے ہیں، حاجت روا کو علی کہتے ہیں۔ علی کی ہر ہر ادا بھی علی ہے، علی کا اٹھنا بھی علی، علی کا بیٹھنا بھی علی، علی کا چلنا بھی علی، علی کا پھرنا بھی علی، علی کا کھانا بھی علی، علی کا پینا بھی علی، علی کا جگنا بھی علی، علی کا سونا بھی علی۔ حضرات ذوالوقار، علی کا کعبے میں آنا بھی علی، علی کا مسجد سے جانا بھی علی۔ تاجدار گولڑا پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب نے کہہ دیا کہ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے۔ تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے۔ ہم فقر مست چاہنے والے علی کے ہیں، دلوں پہ صرف اجارہ علی کا ہے۔ کل کا جمال جزب کے چہرے سے ہے عیاں، سواری پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے۔ مرحب دنیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، مرحب دو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا۔ میں بالکل مختصر کر رہا ہوں، یقین مانیے۔ مولا کائنات کا سامنا جب مرحب نے کیا تو میرے علی نے فرمایا پہلا وار کر لے۔ اس نے پہلا وار کیا، آپ کے اور میرے علی کی گردن کا نشانہ لیا، تلوار گھمائی۔ جیسے ہی تلوار علی کی گردن کے پاس پہنچی، تیرے اور میرے مولا علی زمین سے آسمان کی بلندیوں کی طرف اوپر اٹھے، وار نیچے سے کھالی گیا۔ اب جو میرے علی نے مرحب پہ وار کیا، مرحب کے سر پہ دو ٹوپیاں تھی، مولا علی کی تلوار نے ٹوپیوں کو چیرا، سر تک پہنچی، سر کو چیرا، ماتھے تک پہنچی، ماتھے کو چیرا، آنکھوں تک پہنچی، آنکھوں کو چیرا، ناک تک پہنچی، ناک کو چیرا، جبڑے تک پہنچی، جبڑے کو چیرا، تھوڑی تک پہنچی، تھوڑی کو چیرا، گلے تک پہنچی، گلے کو چیرا، چھاتی تک پہنچی، چھاتی کو چیرا، پیٹ تک پہنچی، پیٹ کو چیرا، ناف تک پہنچی۔ مرحب والے کہتے ہیں اٹھ، علی والے کہتے ہیں یہ نہیں اٹھے گا۔ ارے تاجدار گولڑا نے پھر لکھ دیا، مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کب نہیں یہ مارا علی۔ مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کب نہیں یہ مارا علی کا ہے۔ علی کے نام پر پانچوں انگلیاں اٹھا کے ایک مرتبہ بولیے سبحان اللہ، مجھے حوصلہ مل جائے گا۔ اٹھائیے ہاتھ، پھر بول دیجئے سبحان اللہ۔ مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کب نہیں یہ مارا علی کا ہے۔ تو کیا ہے، کیا ہے تیرے علم کی بساط، تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے۔